وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ منہج کے اس درس میں ہم شریک ہیں. گزشتہ درسوں میں بہت ساری باتیں گمراہ فرقوں کے تعلق سے ہمارے ساتھ تھی، اس میں سے ایک گمراہ فرقہ تھا جہمیہ. ان فرقوں کے تعلق سے جاننا اس لیے ضروری ہے کہ آج جو نئے نئے فرقے جنم لے رہے ہیں اس کے تانے بانے، اس کی جڑیں اسی سے ملتی جلتی ہیں. جہمیہ عقیدے میں، منہج کے دروس میں یہ بہت ہم لوگ سنتے ہیں، لیکن اس کی ماہیت سے، اس کی اصلیت سے لوگ ناواقف ہوتے ہیں اور نام سن کر بھی پہچان نہیں پاتے کہ جہمیہ کیا فرقہ ہے. جہمیہ یہ اسماء و صفات الہی کا انکار کرنے والوں کا بدعتی فرقہ ہے، جو اللہ تعالیٰ کے ناموں صفات کا انکار کرتے ہیں. اسلامی تاریخ میں سب سے پہلے جس نے یہ بات کہی کہ اللہ تعالیٰ حقیقت میں عرش پر نہیں ہے، قرآن مجید کی آیت ثم استوی علی العرش، پھر اللہ تعالیٰ عرش پر بلند ہوا، میں استوا بمعنی استولا یعنی قابض ہوا، وہ اس طرح کے تعبیلات کرنے والوں میں سب سے پہلا ان کا امام جعد بن درہم بدعتی ہے. تو اسی سے یہ فرقہ جنم لیا ہے، جیسے ہم نے گزشتہ درس میں پڑھا. تو جعد بن درہم، جسے امیر عراق خالد بن عبداللہ القصری نے اس وقت کے علماء اہل السنہ والجماعہ، انہوں نے فتویٰ دیا تھا کہ یہ ملحد ہے، زندیق ہے، واجب القتل ہے، تو سن 118 ہجری میں عید الاضحیٰ کی نماز کے بعد اس وقت کے امیر خالد عبداللہ القصری نے اس کو قتل کر دیا. یہ تھا جعد بن درہم. اس کی غلطی کیا تھی؟ اس کی عقیدے کی غلطیاں، بڑی بڑی گھناؤنی اس کی تعویلات تھی، اور اس نے تو اللہ کے نام و صفات کا بھرپور انکار کر دیا تھا. جیسے درخت کٹ جاتا ہے جڑیں باقی رہ جاتی ہیں، اس کے ساتھ بھی ایسے ہی ہوا. اس کا جو شاگرد تھا جہم بن صفوان، جہم بن صفوان سمرقندی، اس نے اس کی تعلیمات کو پھیلانا شروع کیا، شیخ کی تعلیمات کو. شیخ تو چلے گئے، تو اس وہ تو قتل ہوا، لیکن اس کی تعلیمات کو اس نے پھیلانا شروع کیا. خراسان جو اب ایران کا علاقہ ہے، خوب پھیلایا اور کچھ لوگ اس کے پیروکار ہوئے. اس نے ہندوستان کے مشہور فلاسفہ دہریوں سے مناظرہ کیا اور شکست کھا گیا. تو جو فلاسفہ اور دہریہ تھے وہ لوگ اس سے ایک سوال کرتے، جیسے ہم نے پڑھا، کیا سوال کرتے کہ تم اپنے جس رب کی عبادت کرتے ہو کیا وہ دکھائی دیتا ہے؟ فیسن سمجھانتے ہیں، دیکھنا، سننا، چکھنا. تو فلاسفہ جو تھے وہ لوگ اسے سوال کرتے، کیا تم اپنے رب کو دیکھتے ہو؟ یا تمہارا رب سونگھا جا سکتا ہے، یا چکھا جا سکتا ہے، یا چھوا جا سکتا ہے؟ تو وہ یہی کہتا کہ نہیں، ہمارا رب تو ایسا نہیں ہے. تو فلاسفہ نے کہا کہ تب تو تمہارا رب معدوم ہے، تمہارا رب نہیں ہے، ہے ہی نہیں. ایسے معدوم کی عبادت تم کرتے ہو.
تو اس کا نقصان یہ ہوا کہ جہم بن صفوان شک میں پڑ گیا، شک میں پڑ گیا، اللہ تعالیٰ کی وجود ہی سے شک میں پڑ گیا. تو 40 دن تک اس نے فرض نماز ہی نہیں پڑھی، 40 دن تک اس نے نمازیں چھوڑ دی اور نہ کوئی دوسری عبادت کیا. بالآخر ایسا ہوا کہ اس کا دل اللہ تعالیٰ کی جو حقیقی محبت ہے اس سے خالی ہو گیا، اور شیطان نے اس کے دل میں ایک عقیدہ ڈالا. جب اللہ تعالیٰ کی محبت سے دل خالی ہو گیا تو شیطان نے اپنا گھر بسایا اس کے دل میں. اس کے دل میں خیال آیا، ہاں اللہ تعالیٰ محض ایک مطلق وجود کا نام ہے، بنا کہ بس ہے اللہ ہے، تو لیکن اللہ کی کوئی صفات نہیں، صفات نہیں. تو اس نے وجود مطلق تسلیم کیا، اور جیسے اس کا استاد کہتا تھا اللہ تعالیٰ کے ناموں اور صفات کا انکار کرتا تھا جعد بن درہم، ویسے ہی جہم بن صفوان نے بھی اللہ تعالیٰ کو صرف ایک وجود مطلق تسلیم کیا، سارے صفات کا انکار کر دیا. اب اس کا انجام بھی ہی ہوا، 118 میں اس کے استاد کو خالد عبداللہ القصری نے قتل کیا. پھر 128 سن ہجری میں ہشام بن عبد الملک کے زمانے میں یہ بھی قتل کیا گیا. اسی وجہ سے یہ فرقہ جعدیہ، یہ فرقہ جعدیہ کے بجائے جہمیہ کے نام سے معروف ہوا، حالانکہ یہ تو جعد بن درہم نے اس کی داغ بیل ڈالی تھی اس برائی کی، اس گمراہ کن فرقے کی، بدعتی فرقے کی، لیکن یہ مشہور ہوا شاگرد کے نام سے، جہمیہ کے نام سے. معتزلہ، اشاعرہ اور ماتریدیہ، بدعتی و عقلانی فرقے اسی جہمیہ سے پیدا ہوئے. تو ہم لوگ اسے عقیدے کے جب بھی دروس ہمارے ہوتے ہیں ہم پڑھتے ہیں، لیکن بہت سارے بچے طلبہ اس کو سمجھ نہیں پاتے ہیں یہ فرق کیا ہیں، جس کے تعلق سے جاننا ہمارے ہاں ضروری ہے. اسی فرقے سے معتزلہ نے جنم لیا، اشاعرہ پیدا ہوئے اور ماتریدیہ پیدا ہوئے، اور بدعتی و عقلانی فرقے اسی جہمیہ سے پیدا ہوئے. جہم بن صفوان اس کے بارے میں لکھتے ہیں، یہ ایک بدعتی گمراہ شخص ہے. علماء نے اس کے تعلق سے کہا کہ یہ ایک گمراہ شخص ہے. تو گزشتہ درسوں میں ہم نے پڑھا کہ جہم بن صفوان کی یہ جو بدعتی جماعت تھی اس کے بیسک یعنی بڑے بڑے عقیدے کیا تھے. تو ایک تو یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ کے تمام صفات کے اسماء و صفات کے لوگ کیا کرتے تھے، انکار کرتے تھے. مطلب اللہ ہے لیکن اللہ دیکھتا سنتا یہ سب کیا ہے، اس کو ہم مانتے نہیں، اللہ ہے. تو ایسے انہوں نے تمام اسماء و صفات کا انکار کر دیا. نمبر 2، جہمیہ اس عقیدے کے بھی یہ تھے کہ قرآن کریم مخلوق ہے، اللہ کا کلام نہیں، اس لیے کہ وہ صفت ہے اللہ کے کلام کی، تو اس کا انہوں نے انکار کر دیا. بلا کہ نہیں، اللہ قرآن کریم مخلوق ہے. خلق قرآن کا مسئلہ ایک زمانے تک چلا، اس میں امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کو کافی تکلیفیں دی گئیں، ایذا تکلیفیں دی گئیں. نمبر 3، عمل ایمان میں داخل نہیں ہے، تو یہ بھی بڑا مسئلہ ہے. تو کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ آدمی کلمہ پڑھ لے اور عمل نہ کرے تو کوئی بات نہیں، اس لیے کہ عمل ایمان میں داخل نہیں. جبکہ اہل سنہ والجماع کا عقیدہ ہے کہ عمل ایمان میں داخل ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں جگہ جگہ ایمان اور عمل دونوں کو یکساں طور پر بیان کیا ہے. اسی لیے کہتے ہیں قول باللسان، تصدیق بالجنان، عمل بالارکان. ایمان اسی کا نام ہے کہ آدمی زبان سے اقرار کرے اور دل سے تصدیق کرے اور ہاتھ پیر سے اسے پریکٹیکل کرے، تو تبھی جا کر اس کا ایمان مکمل ہوتا ہے. 4. جیسے کہ انہوں نے بتایا کہ بندے کا اپنا کوئی ارادہ اور اختیار نہیں ہے، بندے کے ہاتھ میں کیا بھی نہیں. اب اللہ تعالیٰ جیسے ہم سے جو کام لے ہم کرتے ہیں، تو جبریہ مجبور، یعنی ہم کیا مجبور ہیں.
بلکہ وہ اپنے کاموں پر مجبور ہے. یہ چار بڑے بڑے بنیادی اور بڑے بڑے کفری عقائد ہیں جو ان لوگوں کے ہیں. اسی میں مرجیہ بھی آ جاتے ہیں, تو جبریہ بھی آ جاتے ہیں, تو جہمیہ, یہ لوگ کافر ہیں معلوم ہوتا ہے یہ لوگ. اسی لیے تو علماء اہل سنت نے ان کے قتل کا اس زمانے میں فتویٰ دیا تھا. جہمیہ کو علماء امت کی ایک بڑی تعداد نے کافر اور بے دین قرار دیا ہے, جن میں عبداللہ ابن المبارک, سلام ابن ابی مطیع, ابو مطیع ابراہیم بن طہمان, عبد الوہاب الوراق, یزید بن ہارون, خارجہ بن مصعب, عبد الحمید الحمانی, احمد بن ابراہیم الدورقی, خطیبہ بن سعید, عبد الرحمن بن مہدی, یہ بڑے بڑے علماء ہیں. امام بخاری رحمہ اللہ, یہ سارے علماء ہیں جنہوں نے جہمیہ کو کیا قرار دیا ہے, کافر ہیں. چار جو باتیں ہم نے پڑھی ان سے زیاد رکھیں, ایک اللہ کے اسماء و صفات کا انکار کیا, قرآن کو مخلوق کہا, اور یہ کہا کہ سب اللہ کی مشیت ہے, ہماری کچھ ہم لوگ مجبور ہیں. تو اسی لیے کہتے ہیں یہاں تک کہ امام ابن قیم رحمہ اللہ نے قصیدہ نونیہ میں لکھا ہے کہ جہمیہ کو 500 علماء کرام نے کافر قرار دیا ہے. اللہ المستعان, کوئی خوبی اچھائی ذکر نہیں کرتے. تو وہی بات ہمارے ساتھ تھی, کبھی بھی کسی کی بدعت اور اس کی عقیدے کی خرابی کو آپ بیان کرتے ہیں اور وہ خرابی ایسی ہے لوگوں کی گمراہ ہونے کا اندیشہ ہے, تو آپ اس کی اچھائیوں کا ذکر نہیں کریں. ایک طرف آپ بول رہے ہیں کہ صاحب کے اندر یہ عقیدے کی خرابیاں ہیں, دوسری طرف یہ بھی بول رہے ہیں کہ انہوں نے بڑی محنتیں کی ہیں, بڑی بڑی کتابیں لکھی ہیں, بڑی بڑی تقریریں کی ہیں. تو کیا بتانا چاہتے ہیں, لوگوں کو دور بھی کر رہے ہیں, قریب بھی کر رہے ہیں. تو اگر ہوں تو ان کی گمراہی یا کفر الحاد یا نفاق کے سبب مرجو ہیں. اگر ان کے اندر اچھائیاں ہوں بھی تو ان کے اندر گمراہیاں ہیں, کفر ہے, الحاد ہے, نفاق ہے. لہذا بالکل مناسب نہیں ہے کہ ایک طرف آپ کسی گمراہ, تو یہ چیز ہمارے اندر بہت ہوتی ہے, یہ گمراہ کن عالم کی ہم لوگ بہت تعریف کبھی کبھار کر لیتے ہیں, ارے کیا سسٹم ان کے پاس ہے, جماعتوں کی تعریف بھی کر دیتے ہیں. ہماری اپنی جماعت لے کر ہم خوش نہیں ہیں, دوسری جماعتوں کی تعریف کرتے ہیں, ان کے اندر کیسا ڈسپلن ہے, کیسے ان کے اندر نظام ہے, کیسے اچھے وہ کام کرتے ہیں. ارے کچھ بھی کریں, عقیدہ کیا ہے, اچھا نہیں ہے نا. تو کہتے ہیں ایک طرف آپ کسی گمراہ, بدعتی یا منحرف کی تردید کریں اور ساتھ ہی ساتھ اس کی خوبیاں بھی ذکر کریں, بولیں کہ ارے وہ بڑا اچھا آدمی ہے, اس کی بڑی بڑی نیکیاں ہیں, بڑی بڑی خدمات ہیں, لیکن ان سے غلطی ہو گئی ہے. کیا مطلب, کیا بولنا چاہتے ہیں, کیا شعیب صاحب کیا بولنا چاہتے ہیں؟ تو آپ کسی آدمی کو بدعتی آپ دیکھتے ہیں, اس کے عقیدے میں بڑی بڑی خرابیاں ہیں, تو لوگوں کے سامنے اس کی اچھائیاں کا ذکر ہرگز نہ کریں. ہم آپ سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ کا اس کی تعریف کرنا اس کی گمراہی سے بڑھ کر ہے. جتنا وہ گمراہ لوگوں کو کر رہا ہے اتنا نقصان نہیں ہوگا جتنا آپ اس کی تعریف کر کے لوگوں کا نقصان کر رہے ہیں. اسی لیے کبھی بھی کسی بدعتی کی تعریف آپ کیا کیجئے, مت کیجئے. اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت دے. کیوں تعریف نہیں کرنا چاہیے, تو بتاتے ہیں کیونکہ لوگ اس کے بارے میں آپ کی تعریف اور ستائش پر اعتماد کریں گے. لوگ بولیں گے کہ ارے فلاں اتنے بڑے عالم نے اس کی تعریف کر دی, تو لوگ دھوکہ کھا جائیں گے. تو ابھی ایک صاحب ہیں, بہت ساری کتابیں لکھتے ہیں, لیکن بہت ساری کتابیں, بہت سارے تراجم, لیکن وہ کھل کر نہیں کہتے کہ میں سلفی ہوں, میں اہل حدیث ہوں. وہ اپنے آپ کو مخمصے میں رکھنا چاہتے ہیں, لوگوں کو مخمصے میں رکھنا چاہتے ہیں, یہ چیز غلط ہے. تو اور آپ اس گمراہ بدعتی کی پذیرائی اور تعریف کر کے لوگوں کو دھوکے میں نہ ڈالیں
اور اس کے ذریعے گمراہ گروہ کے افکار و نظریات قبول کرنے کا دروازہ کھل جائے گا۔ ساری بات کا خلاصہ انہوں نے بتایا کہ کسی بدعتی گمراہ آدمی کی تعریف کیا نہیں کرنا ہے، ہرگز نہیں کرنا۔ کسی بدعتی کے اندر کوئی غلطی ہے تو آپ غلطی بتائیں، اس کی تعریف نہ کریں۔ ایک واقعہ انہوں نے یہاں بیان کیا ہے، تو واقعہ ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ واقعہ جس میں بدعتیوں کی تعریف کے سبب لوگوں کو دھوکہ دینے کی سنگین اس کی سنگینی کا اندازہ ہوگا، اس واقعے کو امام ذہبی وغیرہ نے روایت کیا ہے۔ کہتے ہیں ابو الولید الباجی نے اپنی کتاب اختصار فرق الفقہا میں قاضی ابو بکر باقلانی کے تذکرے میں فرمایا، مجھے ابو ذر حربی نے بتلایا، وہ ان کے اشعری مذہب کی طرف مائل تھے، تو میں نے ان سے پوچھا تمہیں یہ بات کہاں سے ملی؟ کہا کہ میں ابو الحسن دارقطنی کے ساتھ چل رہا تھا، اسی دوران ہماری ملاقات قاضی ابو بکر ابن الطیب الاشعری سے ہوئی، تو امام دارقطنی ان سے چمٹ گئے۔ بات یہ بولے کہ امام دارقطنی رحمہ اللہ اشعری فرقے سے تعلق رکھتے تھے۔ بولا کہ اس کا کیا سبب ہے؟ تو کہا کہ ایک مرتبہ راستے میں وہ ملے تو ابو بکر بن الطیب الاشعری سے وہ کیا ہو گئے، گلے ملے، چمٹ گئے، ان کے چہرے اور دونوں آنکھوں کا بوسہ دیا۔ جب دونوں جدا ہوئے تو میں نے پوچھا کہ کون صاحب تھے جن کے ساتھ آپ اتنا والہانہ پیش آئے، میں نہیں سمجھتا تھا کہ آپ ان کے ساتھ اس طرح پیش آئیں گے، میں پریشان ہو گیا، اس لیے کہ وہ اشعری تھے، امام دارقطنی رحمہ اللہ نے ان سے اس طرح کا سلوک کیا۔ تو درحال ہے کہ خود آپ اپنے وقت کے امام ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ مسلمانوں کے امام، دین کا دفاع کرنے والے قاضی ابو بکر ابن الطیب ہیں، چنانچہ اس وقت سے میں بار بار ان کے پاس جانے لگا اور ان کے مذہب کا پیرو ہو گیا۔ دیکھا امام دارقطنی کے اس طرح ایک امام سے ملنے کی وجہ سے یہ کیا ہو گئے، ہمارے شیخ ہی ملتے ہیں میں کیوں نہیں ملوں، یہ بھی کیا ہو گئے، جا کے اس مذہب میں جمع ہو گئے۔ تو بات یہ بتائے گی کسی گمراہ عالم، کسی بدعتی کی بدعت کو جب آپ بتاتے ہیں تو اس سے آپ کیا نہیں کریں۔ تو اسی لیے کہتے ہیں امام احمد رحمہ اللہ کے بارے میں نے پڑھا کہ وہ کسی جیسے کہا کہ وہ کسی غیر عیسائی کو، بلا کہ وہ چہرہ بھی دیکھنا پسند نہیں کرتے تھے، بلا کہ کیوں، بلا کہ وہ اللہ کا بیٹا بناتے ہیں، تو میں ایسے شخص کو میں دیکھنے کی کیا نہیں کرتا ہوں، لیکن وہ تو لیکن ایک مسلمان بدعتی ہے، ایسے گمراہ عالم ہیں، اس کے خامخواہ تعریف کرنا، گلے ملنا، آؤ بیٹھو، آؤ بھگت کرنا، اس سے دوسرے لوگ کیا ہو جاتے ہیں، یہ ہو جاتا ہے ارے شاید یہ آدمی اپنی عزت کا، جو اللہ اور اس کے رسول کی عزت نہ کرے اس کی ہم کیا عزت کریں۔ تو اسی لیے کہتے ہیں اس واقعے میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ امام دارقطنی نے جب ابو بکر باقلانی اشعری کے ساتھ یہ والہانہ برتاؤ کیا اور ان کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ وہ مسلمانوں کی امام ہیں، تو اسے دیکھنے والے دھوکے میں پڑ گئے، اور نتیجہ یہ ہوا کہ دیکھنے والے نے اشاعرہ مذہب کو اپنا لیا۔ سمجھ میں آیا آپ کو؟ تو کبھی بھی ہاں آپ عزت کرو، قدر کرو کس کی، جو صحیح دین پر چلنے والے ہیں، موحد ہے، توحید پرست، خبر پرست، بدعتی، گمراہ، ویسے آدمی کو ہم توقیر کرنے کی ضرورت نہیں۔ یہ دیکھیے، ہاں اگر قابل تردید شخص اہل سنہ والجماع میں سے ہو، ایک آدمی ہے اہل سنہ والجماع میں سے، قبر پرست نہیں ہے، رافضی نہیں ہے، شیعہ نہیں ہے، اچھا ہے، تو اس کی تردید ادب و احترام سے کی جائے گی۔ آپ اسے اس کی کسی غلط عقیدے پر، کسی غلط بات پر، غلط عقیدہ نہیں، کسی غلط حرکت پر آپ تادیب کرنا چاہتے ہیں تو ادب و احترام کے ساتھ۔
اور فقہی مسائل اور اسی طرح استنباط و اجتہاد کے مسائل میں سرزد ہونے والی اس کی غلطیوں سے آگاہ کیا جائے گا۔ ہم اسے بتائیں گے کہ صاحب آپ سے یہ غلطیاں ہو رہی ہیں ادب کے ساتھ۔ کب؟ جبکہ انہیں وہ جو عالم ہے اہل السنہ والجماعہ میں سے ہونا۔ اگر اہل السنہ والجماعہ میں سے نہیں ہیں تو ہم ان کو بات کرنے کا طریقہ کیا ہوگا، وہ الگ ہوگا۔ چنانچہ ہم کہیں گے کہ فلاں شخص نے اس مسئلے میں غلطی کی ہے، دلیل کی روشنی میں صحیح بات یہ ہے، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، ایسا ہم بول سکتے ہیں۔ لیکن نمبر پر نہیں بولنا، اپنے وال پر نہیں لکھنا، فیس بک میں، انسٹاگرام میں، ایسا فلاں شیخ ایسا کرے، فلاں شیخ ایسا کرے۔ کیا کرنا؟ آپ جا کر ان کے ساتھ بیٹھیں، آپ ان سے ڈسکس کریں، آپ سے یہ مسئلہ ایسا ہے، آپ یہ مسئلہ ایسا بتائے ہیں، ایسا یہ ہو گیا ہے، ایسا کریں۔ اچھا، جیسا کہ مذاہب اربعہ کے فقہا کے درمیان مسائل میں تردید ہوا کرتی تھی، اس سے اس کی علمی مقام میں کمی نہیں آئے گی، کیونکہ وہ اہل السنہ والجماعہ میں سے تھا۔ اہل السنہ والجماعہ، اچھا ایک اس کا جواب دیا، کیا اہل السنہ والجماعہ سب کے سب معصوم ہیں؟ معصوم بولے تو اسے کیا بھی مسٹیک نہیں ہوتا، ایسا ہے کیا؟ معصوم کون ہے؟ کون ہے شعیب؟ اللہ کے رسول ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی کو گارنٹی نہیں ہے، کوئی بھی غلطی کر سکتا ہے، کتنا بڑا علامہ کیوں نہ ہو، اس سے بھی کیا ہو سکتا ہے، غلطی ہو سکتی ہے۔ اہل السنہ والجماعہ معصوم نہیں ہیں، ان کے یہاں بھی غلطیاں ہوتی ہیں، ان کے یہاں بھی کیا ہوتی ہیں، بسا اوقات کسی سے کوئی دلیل چھوٹ جاتی ہے، یہ استنباط میں خلل رہ جاتا ہے، لہذا ہم غلطی پر کیا نہیں رہیں گے، غلطی پر خاموش نہیں رہیں گے۔ اگر کسی سے کوئی غلطی ہوتی ہے تو ہم بتائیں گے کہ آپ سے یہ غلطی ہو رہی ہے، بلکہ ہم اسے معذور سمجھتے ہوئے اس کی غلطی واضح کریں گے۔ جیسے لوگ فارسی میں بولتے ہیں، خطائے بزرگاں گرفتن خطا است، یعنی کہا کہ بزرگوں کی غلطی پکڑنا بھی غلطی ہے۔ صحیح کیا؟ صحیح کیا بنی؟ بزرگوں سے بھی غلطی ہو جاتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عصر کی نماز 3 رکعت پڑھا کے واپس آئے، تو جو لوگ جلدی کرو، اچھا عصر کی نماز 3 رکعت ہوئی، وہ بھی نکل کے چلے گئے۔ اس میں سے ایک صحابی تھے، وہ بڑی ہمت سے بولے، اللہ کے نبی کیا عصر کی نماز کم کر دی گئی؟ یا تو تب اللہ کے یاد دلایا انہوں نے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا کرے، یاد دلایا، اللہ کے نبی ہم نے عصر کی نماز کتنی رکعت پڑھی ہے؟ 3 ہی رکعت پڑھی۔ تو ایسا جب کسی سے کوئی غلطی ہو جاتی، انسان ہے، بشر ہیں، تو کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا، اذا حکم الحاکم فاجتہد ثم اصاب فله اجران واذا حکم فاجتہد ثم اخطا فله اجر واحد۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر حاکم فیصلہ کرے، کوئی بھی ایک فیصلہ، بہت سارے فیصلے قرآن و حدیث میں نہیں، آپ کو سوچ کر فیصلہ کرنا پڑے گا، اور اجتہاد کرے، اور اس نے جو اجتہاد کیا، سوچ کر اپنے اس پر جو فیصلہ کیا، اگر وہ درست ہو جائے تو اللہ اسے ڈبل ریوارڈ دے گا، اور اگر فیصلہ کرے اور اجتہاد کرنے میں اس سے غلطی کر جائے تو اللہ اسے 1 ریوارڈ دے گا۔ تو بہرحال ریوارڈ سے خالی نہیں ہے، آپ فیصلہ کریں گے، آپ کا فیصلہ صحیح نکلا تو ڈبل، اگر غلط نکلا تو بہرحال 1 تو ثواب ضرور ملے گا۔ اس کے بعد کہتے ہیں، یہ بات فقہی مسائل کے بارے میں، اگر کسی سے فقہی مسئلے میں غلطی ہو جاتی ہے، لیکن اعتقادی مسائل میں اگر غلطی ہو جائے، اعتقادی، یہ تو بہت بہت سینسیٹیو مسئلہ ہے، عقیدے کے مسئلے میں، تو ہمارے لیے جائز نہیں ہے کہ گمراہ فرقوں اور اہل سنت والجماعت کے مخالفین جیسے معتزلہ، جہمیہ، زندیق،
یہ سب آپ کو معلوم رہنا. جعد بن جہم کے بارے میں پڑھے, جادیہ کیا ہے معلوم ہو گیا. جہمیہ اس کے بارے میں پڑھے, جہم بن صفان کون تھا, جہم بن صفان اور جعد بن درہم کا کیا رشتہ تھا, شاگرد استاد شیخ بھی یہ اس کا ان کا تلمی طالب. تو یہ دو معلوم ہو گیا. اب آپ کے سامنے ہے کون, زندیق. زندیق یہ کس کو بولتے ہیں, ملحد زندیق. زندیق زا را زانی, زا کے کسرے کے ساتھ, یہ اصل میں فارسی لفظ ہے جس میں جسے عربی میں استعمال کیا گیا ہے اور اس کی اصل ہے یعنی جو دہریت اور ہمیشہ زندگی کا قائل ہو. دہریت کے معنی ایتھسٹ ہم بولتے ہیں, ایتھسٹ. اس کی جمع زنادقہ اور زندقہ آتا ہے. اس کی اصطلاحی تفسیر اور مراد کے بارے میں علماء کا اختلاف ہے. بعض علماء کہتے ہیں کہ اس سے مراد وہ ہے جو منافق کی طرح کفر چھپائے اور اسلام ظاہر کرے. زندیق بولے تو کون. بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ مجوسی آگ کی پرستش کرنے والے ثنویہ فرقے کے لوگ ہیں جو خیر اور شر کے الگ الگ دو خالق, یعنی خیر کا خیر ایک الگ خدا ہے, شر الگ خدا ہے. کفر و ظلمت یعنی تاریکی اندھیرے کا خدا الگ, اجالے کا اجالا یہ الگ خدا. بعض کا کہنا ہے کہ زندیق وہ ہے جس کا کوئی دین نہ ہو. بعض کا کہنا ہے کہ زندیق وہ ہے جو زردشت یا زرتشت ایرانی فلسفے جسے اس کے ماننے والے اہل فارس اپنا نبی سمجھتے ہیں, اس کی پیدائش تقریباً 660 قبل مسیح میں اور وفات تقریباً 583 قبل مسیح, اللہ عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے پہلے. اس کا خیال تھا کہ اسے ایک کتاب اللہ وحی کی گئی. یہ خیر و شر دو خالقوں اور دو خالقوں کا قائل تھا, یہ دو خالق مانتا تھا, اندھیرے کا خالق اندھیرا اجالا خیر شر, جن کا نام تھا یزدان اور اہرمن. دو خدا ہیں, ایک کا یزدان اور دوسرے کا اہرمن. تو بہرحال اس کے اور بعض کا کہنا ہے کہ یہودی الاصل عبداللہ بن سبا سے منسوب فرقہ سبائیہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی الوہیت کے قائل لوگوں کا ایک گروہ ہے. یہ عبداللہ بن سبا اس نے ایک فرقہ ایجاد کیا تھا سبائیہ, اور سبائیہ یہ لوگ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ مانتے تھے. کیا مانتے تھے؟ اللہ مانتے تھے. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ فرماتے ہیں صحیح بات یہ ہے کہ زنادقہ اصل میں دیسان پرمانی اور پھر مصدق کے ماننے والے ہیں, الگ الگ ہیں. پر زندیق کے بارے میں آپ کیا جانیں گے, کتنی آپ کی سمجھ میں بات آئی, وہ جو بی دین ہو یا اس قدیم ایران کے خداؤں کو مانتا ہو یا مجوسی ہو یا بت پرست ہو, زندیق, یا کس کا کوئی دین ہی نہ ہو. کیا نہ ہو؟ دین ہی نہ ہو. تو اس کے بعد ہمارے پاس فرقہ اشاریہ بھی ہے, انشاءاللہ اسے کل مکمل کرتے ہیں. اتنا ہمارے پاس بس ہے زندیق کے تعلق سے, ہم نے جو سنا اتنی بات بس ہے انشاءاللہ. فرقہ اشاعرہ کے تعلق سے انشاءاللہ کل ہم پڑھتے ہیں. اس کے بعد ہمارے ساتھ ہے ملحد. کیا ہے ملحد؟ یہ ساری چیزیں آپ کو جاننا ہے. جہاں تک اس کے بارے میں کہتے ہیں دیسان, دیسان یہ دیسان نامی ایک نہر کے پاس پیدا ہونے کے سبب دیسان کہلایا. یہ بھی صرف دو بنیادی نور اور ظلمت کا قائل تھا, یعنی نور میں ساری بھلائیاں جبکہ ظلمت تاریکی میں ساری برائیاں شامل ہیں. تو یہاں لکھتے ہیں کیونکہ یہ دونوں ازلی ہیں, یعنی روشنی بھی ہمیشہ رہتی ہے اور تاریکی بھی, جیسے انہوں نے کہا,
اور مانی بن فاتق حکیم بن حکیم حران کا ایک راہب تھا، اس نے یہ عقیدہ ایجاد کیا کہ دنیا کی تدبیر کرنے والے ایک سے زائد ہیں۔ طرح طرح کی باتوں کو انہوں نے یہاں پیش کیا ہے، انشاءاللہ کل کے درس میں ہم اس کا خلاصہ لیتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح منہج عطا فرمائے۔ یہ دائی کے لیے جو دعویٰ کرتے ہیں ان کے لیے ساری چیزوں کا جاننا اور اس کے بارے میں علم حاصل کرنا بہت ضروری ہے۔ اللہ تعالی سب کو توفیق دے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔